About is giving a basic NOC, a no objection certificate, to be a member of that building, to be part of the society and claim ownership to that flat. This is something even I have not heard of. Something about getting a character certificate is something I wouldn't have thought in my wildest dreams that I'll have to do that to get a house. I mean, I purchased a place in 2007. And we also spoke to some other celebrities who said they'd faced a similar problem while trying to buy an apartment. और ये कहना चाहता हूं, हम मुसलमान, हम जानते हैं कि मीडिया अच्छे काम भी कर सकता है, बुरे काम भी कर सकता है. हम मुसलमानों को इस मीडिया का सही इस्तेमाल करना चाहिए, और अफसोस की बात हम नहीं करते. लेकिन दुश्मन इस्लाम मीडिया का पूरा इस्तेमाल कर रहे हैं इस्लाम के खिलाफ काम करने के लिए. और एक आर्टिकल आया था टाइम्स मैगजीन में 16 अप्रैल 1979 में, जिसमें क्रिश्चियन ऑथर लिखता है, एक क्रिश्चियन रिसर्चर लिखता है कि 150 साल में सन 1800 से सन 1950 तक के इस 150 साल के दरमियान 60,000 से ज्यादा किताबें लिखी गई थी इस्लाम के खिलाफ. यानी हर रोज एक से ज्यादा किताब लिखी गई थी इस्लाम के खिलाफ इन 150 साल में. अभी 9/11 के बाद, 9 सितंबर 2001 के बाद ये तादाद कई गुना ज्यादा बढ़ गई. हर रोज कई किताबें लिखी जा रही इस्लाम के खिलाफ. हम मुसलमान इस मीडिया का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं. हिंदुस्तान की मिसाल लो. हिंदुस्तान में कितने मुसलमान हैं? हम कह सकते हैं कि 18 करोड़ 20 करोड़, 18 से 20 करोड़ मुसलमान हैं हिंदुस्तान में. जब तहकीक करते हैं कि कोई भी दावती मैगजीन है हिंदुस्तान में, वो कितनी तादाद में छपती है? आप हिंदुस्तान की दावती मैदान की मैगजीन लेंगे, चाहे इंग्लिश हो या उर्दू हो या हिंदी हो, आप ये कह सकते हैं, मैं पूछना चाहता हूं सामाइन से, ऑडियंस से, कि हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा दावती मैगजीन कितनी तादाद में छपती है और कौन सी है? हिंदुस्तान में दावती मैदान में कौन सी मैगजीन सबसे ज्यादा तादाद में छपती है? ट्राई कर सकते, गेस कर सकते? इस्लामिक वॉइस, उसकी तादाद है 12,000 से 15,000. 12,000 से 15,000. जब अमेरिका गया था मैं, तो वहां चंद साल पहले एक मैगजीन है जो इसना निकालती है, होराइजन. वो हर महीने छापती है 50,000. 50,000. ये है मुसलमान मीडिया का इस्तेमाल कर रही है. एक क्रिश्चियन ऑर्गेनाइजेशन है जिसे कहा जाता है जोहाज विटनेसेस. मेन स्ट्रीम क्रिश्चियन नहीं है, एक ऑफशूट है, एक छोटा सा शाख है. जो मेन क्रिश्चियंस कहते हैं ये क्रिश्चियन ही नहीं है. तो मेन स्ट्रीम क्रिश्चियंस कहते हैं जोहाज विटनेस ईसाई है ही नहीं, लेकिन वो लोग अपने आप को ईसाई कहते हैं. मैं पूछना चाहता हूं, ये मैगजीन है उनकी वॉच टावर. वॉच टावर ये मैगजीन है. मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आप गेस कर सकते हैं कि कितनी तादाद में छपती है किताब? एक ईसाई ऑर्गेनाइजेशन ऑफशूट है, मेन स्ट्रीम नहीं, एक शाख है. अक्सर क्रिश्चियन कहते हैं, क्रिश्चियन है. आप गेस कर सकते हैं कितनी तादाद में छपती है किताब? कितनी तादाद में? लाख के आसपास. 1 लाख के आसपास भाई साहब कह रहे. कोई गेस कर सकता है कितनी तादाद में छपती है? मिलियन, 1 मिलियन. 1 मिलियन. कोई कहता है लाख, कोई कहता है 10 लाख. 10 लाख. 10 लाख क्या होता है पता है आपको? 2 मिलियन, 20 लाख. ये ऑक्शनिंग हो रहा है. 1 मिलियन, 2 मिलियन ऑक्शनिंग हो रहा है. ये वॉच टावर मैगजीन, इसकी तादाद छपने की है 37.1 मिलियन. 3 करोड़ 71 लाख. और ये हर महीने नहीं छपती, महीने में 2 बार छपती है, फोर्टनाइटली है. ये 4 कलर मैगजीन है, 4 कलर. इसकी क्वालिटी माशाअल्लाह. 37.1 मिलियन
ہر 2 ہفتے یعنی ہر مہینے 74.2 ملین, ہر مہینے 7 کروڑ 42 لاکھ, 7 کروڑ 42 lakhs. مسلمان چھاپنا تو دور, سوچ بھی نہیں سکتے ہیں, چھاپنے کی بات دور ہے, سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. 74.2 ملین ہر مہینے, ہر 2 ہفتے 37.1 ملین. وہی آرگنائزیشن اور ایک میگزین چھاپتی ہے, صرف ایک نہیں, اویک. اس کی تعداد کتنی؟ ہر مہینے چھاپتی ہے 35.754 ملین, یعنی 3 کروڑ 57 lakhs ہر مہینے چھاپتی ہے. وہی آرگنائزیشن. یہ واچ ٹاور چھاپتی ہے 169 لینگویجز میں. کتنے؟ 169 لینگویجز میں واچ ٹاور. اویک 81 لینگویجز میں, 81 زبانوں میں چھاپتی ہے ہر مہینے. اور یہ واچ ٹاور 169 لینگویجز میں ہر 2 ہفتے میں چھاپتی ہے. اکثر یہ کتابیں فری بانٹی جاتی ہے, فری. نام کے لیے اگر خریدنے جائیں گے 2 روپیہ, 2 روپے کی چائے بھی نہیں ملتی آپ کو. چھاپنے کی قیمت کئی زیادہ. یہ میڈیا کا استعمال کر رہے تبلیغ کرنے کے لیے. ہم مسلمان اللہ کے رسول فرماتے ہیں صحیح حدیث میں, صحیح بخاری میں, بلغوا انی ولو آیا, propagate even if it be one verse. اگر ایک بھی آیت آپ جانتے ہیں اسلام کے بارے میں, آپ اس کو دوسرے تک پہنچاؤ. یہ کرسچن مشنری پورا استعمال کر رہے میڈیا کا. کئی بار وہ غلط استعمال بھی کرتے ہیں. ایک بار ایک پوسٹر مجھے ملا تھا, ایک پیمفلٹ. یہ بڑا پوسٹر بھی ہے, یہ پیمفلٹ ہے. میں نے ایک عرب شیخ سے پوچھا, شیخ کیا لکھا ہے؟ نزدیک والے پڑھ سکتے, کیا لکھا ہے؟ اللہ محمد, اللہ محمد. میں نے شیخ سے پوچھا, یہاں بھی ماشاءاللہ بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے, ماشاءاللہ شیخ مولانا, اللہ محمد. میں نے کہا شیخ غور سے پڑھیے. پھر سے کہا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور غور سے پڑھیے, اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ سب لوگ بیٹھے, عربی دان. دور سے تو کہہ رہے ہیں, غور کر کے پڑھیں گے تو لکھا ہے اللہ محبہ, اللہ محبہ, گاڈ از لو, خدا ہے پیار. یہ بائبل کا کوٹیشن ہے, فرسٹ ایپسٹل آف جان چیپٹر نمبر 4 ورس نمبر 16. عام مسلمان جب پڑھیں گا اسے چومے گا, کھیتے میں ڈالیں گا, چومے گا. اللہ محمد, یہ ہے لوگ کو بیوقوف بنانا. ایسا لکھا ہوا ہے کہ عام مسلمان عربی دانی سے اللہ محمد پڑھے گا صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن یہ اللہ محبہ, خدا ہے پیار. ایسا میں اسلامی ریسرچ فاؤنڈیشن میں کئی ہے پوسٹرز. دوسرا پوسٹر کیا لکھا ہے؟ ربنا, ربنا کے بعد ربنا آتینا فی الدنیا. فوراً ہمیں عادت ہے پڑھنے کی, غور سے پڑھیں گے. لکھا ہے ابانا, آور فادر, ہمارے والد, who art in heaven, hallowed be thy name. پڑھیں گے ربنا آتینا فی الدنیا. ربنا نے ابانا, ہمارے والد. ڈیسیٹ. کوشش کرتے ہیں میڈیا کا استعمال کر رہے, حق سے انسان نہیں آتا ہے تو انسان کو بیوقوف بنانا. ایسے کئی مثالیں آپ اگر میری کیسٹ دیکھیں گے, ڈیسیٹ ان کرسچن ایونجلزم. ابھی وقت کم ہے تو کئی مثال پیش کر سکتا ہوں میں. ڈیسیٹ ان کرسچن ایونجلزم. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کرسچینٹی پروڈکٹ از 0 بٹ مارکیٹنگ از 100%. مارکیٹنگ میڈیا الحمدللہ ثم الحمدللہ 100%, پروڈکٹ 0. اسلام پروڈکٹ 100%, ماشاءاللہ, مارکیٹنگ 0. پروڈکٹ ہمارا دین جو ہے ماشاءاللہ 100%. ان الدین عند اللہ الاسلام. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ عمران میں, سورہ نمبر 3 آیت نمبر 19 میں, صرف دین جو صحیح دین ہے اللہ کے نزدیک وہ اسلام. لیکن ہم مسلمان
اللہ کے پیغام پہ عمل نہیں کرتے, ہمارے رسول کے پیغام پہ عمل نہیں کرتے. اللہ کے رسول فرماتے بلغوا انی ولو آیا, کہ آپ ایک بھی آیت جانتے اسلام کے بارے میں اسے پھیلاؤ, لیکن ہم مسلمان نہیں پھیلاتے. کیوں؟ آپ کرسچن مشنریز کو دیکھیں گے, اگر آپ جانتے جمی سویگیٹ کے بارے میں, جمی سویگیٹ جس نے شیخ احمد دیدات کے ساتھ مناظرہ کیا تھا, اس کا خرچہ ایک سال میں اس کو کم از کم $400 ملین چاہیے. ہر روز $1 ملین سے زیادہ اس کا خرچہ ہے. 5 کروڑ روپے سے زیادہ ہر روز خرچہ ہے اس کا دعویٰ کرنے کے لیے. 5 کروڑ سے زیادہ ہر روز جمی سویگیٹ. اور ایسے امریکہ میں کئی آرگنائزیشن ہیں جن کا دن کا خرچہ $1 ملین سے زیادہ ہے, 5 کروڑ سے زیادہ ہے. میں ساری دنیا میں کوئی بھی دعوتی اسلامک ادارے کو نہیں جانتا ہوں میرے علم میں جو 10% بھی یہ خرچہ کرتا ہے. میں نہیں جانتا ہوں, اللہ عالم. میں ایک سینکڑوں دعوتی آرگنائزیشن میں جا چکا ہوں, کوئی بھی دعوتی آرگنائزیشن پوری دنیا میں نہیں جانتا ہوں جس کا خرچہ 10% بھی ہے. میں نہیں جانتا. آپ دیکھتے ہیں کہ میڈیا, آج جیسا میں نے کہا کہ میڈیا اکثر ہمارے علماء کہتے ہیں کہ میڈیا سے بچو, اور میں بالکل ان کے ساتھ ہوں. اور سب سے مشہور میڈیا آج کی تاریخ میں ہے وہ ہے ٹیلی ویژن. اس ٹیلی ویژن پہ اچھایا بھی برائیاں بھی ہے, لیکن برائیاں زیادہ ہے. ہمارے علماء, ہمارے شیخ, ہمارے دانشور کہتے میڈیا سے بچو, میں ان کے ساتھ ہوں. آج کی تحقیق یہ کہتی ہے کہ 20,000 سے زیادہ چینلز ہے, اس کا بجٹ ہے $400 بلین. صرف امریکہ میں 2,000 سے زیادہ چینل ہے, اس میں 100 سے زیادہ کرسچن چینل ہے. یو کے میں کتنے چینل ہے؟ ساری دنیا میں سینکڑوں کرسچن چینلز ہے, عیسائی چینلز ہے, ہندو چینلز ہے, جین چینل ہے. ہمیں ماننا پڑے گا 99% جتنے بھی سیٹلائٹ چینلز ہیں حرام ہے. ماننا پڑے گا 99% سے زیادہ جتنے سیٹلائٹ چینلز ہیں حرام ہے. آبسینٹی ہے, اریانیت ہے, اسلام کے خلاف ہے, واہیات پناہ ہے, پورنوگرافی ہے, حرام ہے, ماننا پڑے گا. اسی لیے ہمارے اسکول میں جو بھی ایڈمیشن لیتا ہے اس کے گھر میں کیبل ٹی وی نہیں ہونا چاہیے. لیکن ہم اگر اس میڈیا کو جو غلط چیز پھیلاتی ہے کیوں نہ اسے صحیح چیز میں تبدیل کرے. ہم اگر دیکھیں گے کرسچن چینل سینکڑوں ہے, صرف ہندوستان میں ساؤتھ انڈین لینگویجز میں کئی چینلز ہیں کرسچینٹی پھیلانے کے لیے. اور سب سے فیمس چینل دنیا میں گاڈ ٹی وی. گاڈ ٹی وی 1995 میں شروع ہوا تھا. اس کا بجٹ میں نہیں کہوں گا, بہت ہے. 15 سیٹلائٹس پہ آتا ہے. مسلم سیٹلائٹ چینل کتنے ہیں؟ سب سے پہلا اقرا 1998 میں. آج میری تحقیق کے حساب سے 50 اسلامی چینل بھی نہیں ہے, اور 30 سے زیادہ عربی چینل ہے. عربی چینل مطلب دعوتی نہیں, اصلاح کر رہے عربوں کے ساتھ, اچھا کام کر رہے الحمدللہ, میں ان کے خلاف نہیں ہوں, لیکن دعوتی میدان میں نہیں ہے. ہارڈلی 10 یا 15 مسلم چینلز ہوئیں گے ساری دنیا میں جو غیر عربی زبان میں ہیں. ہم مسلمان بہت پیچھے ہیں, میڈیا کے لحاظ سے بہت پیچھے ہے. ہمیں یہ میڈیا جو اسلام کے خلاف جنگ کر رہا ہے, ہمیں اسے دعوتی میدان میں بدلنا چاہیے. اور 3 سال پہلے میں نے انگریزی میں یہی موضوع پہ تقریر کی تھی دبئی میں, جب شیخ محمد راشد المختوم جب انہیں مجھے بلائے تھے, دعوت دی تھی. ہولی قرآن انٹرنیشنل ایوارڈ جو ان کا ہوتا ہے سالانہ, دبئی میں تقریر کی تھی 2005 میں اکتوبر میں. اور اس وقت ماشاءاللہ لوگ کہتے تھے دبئی میں سب سے بڑا مجمع تھا, 11,000 لوگ تھے. دبئی میں 4,000-5,000 ڈانس کے لیے آتے, لیکن اسلامک تقریر کے لیے 11,000 سب سے بڑا مجمع تھا. تقریر کیا تھا میڈیا اینڈ اسلام وار آف پیس. اور میں نے کہا کہ میڈیا اسلام کے خلاف جنگ کر رہی ہے, لیکن اسلام میڈیا سے امن کرنا چاہتا ہے. اور اس امن کا پیغام پہنچانے کے لیے الحمدللہ ثم الحمدللہ 3 مہینے بعد
जनवरी 2006 में एक नया चैनल वजूद में आया जिसका नाम है पीस टीवी। अल्लाह की मदद से अल्हम्दुलिल्लाह ये चैनल वजूद में आया, जो 2/3 हिस्सा 2/3 अंग्रेजी में है और 1/3 उर्दू में है, 1/3 हिस्सा। और हमने अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ की, चैनल शुरू करना तो मुश्किल है, लेकिन शुरू करने के बाद कुरान और हदीस पे चलाना और मुश्किल है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ की थी मैंने कि अगर चैनल को कुरान और हदीस के मुताबिक नहीं चला सकूं तो बंद करना बेहतर है। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अल्हम्दुलिल्लाह 3 साल होने आ रहे हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अल्हम्दुलिल्लाह मकबूलियत की, और अभी अल्हम्दुलिल्लाह सबसे ज्यादा देखा जाने वाला इस्लामिक सैटेलाइट चैनल सारी दुनिया में वो है पीस टीवी अल्हम्दुलिल्लाह। जुलाई तक के 3-4 महीने तक के सारे दुनिया में था, सिर्फ साउथ अमेरिका में नहीं था, क्योंकि साउथ अमेरिका में अंग्रेजी जानने वाले बहुत कम है, उर्दू जानने वाले नहीं के बराबर है। लेकिन फिर भी अल्लाह की मदद से हमने उस इलाके को भी कवर किया, और आज हम सारे दुनिया में जो भी इंसान चाहता है अगर डिश लगाएगा तो इस चैनल को देख सकता है। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सबसे ज्यादा देखे जाने वाला चैनल, इस्लामिक चैनल आज के तारीख में है पीस टीवी। हमें कई कंप्लेंट्स आए, जो उर्दू नहीं जानते कहने लगे ये उर्दू में क्या बीच में तकरीर आती है, हमें समझता नहीं, ये उर्दू को निकाल दो। उर्दू जानने वाले कहने लगे ये क्या अंग्रेजी में बीच में आता है, हम अंग्रेजी नहीं जानते, अंग्रेजी को निकालो। हम दोनों के बीच में पिस गए। चंद लोग हैं जो उर्दू अंग्रेजी जानते वो खुश थे। उस तकरीर के, दुबई के तकरीर के बाद 3 महीने बाद पीस टीवी वजूद में आया, और हम अल्लाह से दुआ करते इंशाअल्लाह इस तकरीर के बाद इंशाअल्लाह 6 या 8 महीने बाद, मई, जून या जुलाई में 2009 में इंशाअल्लाह एक नया चैनल पीस टीवी उर्दू इंशाअल्लाह वजूद में आएगा। ताकि हम दोनों की दुआ ले सके, उर्दू वाले भी खुश होंगे। ये उर्दू चैनल 100% उर्दू रहेगा और पीस टीवी सिर्फ 100% अंग्रेजी में रहेगा, और दोनों 24 आवर्स इंशाअल्लाह सैटेलाइट शुरुआत में इस दुनिया के 70% हिस्से में मौजूद रहेगा, और कुछ महीने में इंशाअल्लाह हमारी कोशिश रहेगी कि पीस टीवी उर्दू भी सारी दुनिया में दिखाई पड़े, चाहे अमेरिका हो, चाहे यूके हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो। और मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करता हूं कि जो भी हमारी छोटी सी कोशिश है, इस छोटी सी कोशिश को कबूल फरमाए, और हम नाचीज जो ना आलिम है ना मौलाना है, सिर्फ एक छोटा सा मुबल्लिग हूं, हमारी इस छोटी सी कोशिश को कबूल फरमाए। और माशाअल्लाह लाखों लोग मौजूद है इस मैदान में, और करोड़ों लोग पीस टीवी पे देख रहे हैं। मैं चाहता हूं कि ये सारे लोग दुआ करें कि इंशाअल्लाह ऐसे कई चैनल वजूद में आए जो इस्लाम का सही पैगाम दुनिया में फैलाएं। और इस बात के साथ मैं तकरीर को ख़त्म करता हूं कुरान शरीफ की उस आयत के साथ जिससे मैंने तकरीर को शुरू किया था, सूरह इसरा की सूरह नंबर 17 आयत नंबर 81 में अल्लाह ताला फरमाते वकुल जाल हक वज़ाकल बातिल इन्नल बातिल काना ज़ऊका, कहो कि हक आ चुका है और बातिल खत्म हो चुका है, और बातिल को खत्म होना ही है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।